عصمت یہ ہے دیکھ لو ان کو پاؤں میں جوتی نہیں ہے ننگے پاؤں یہ بچے میں بھی اس طرح کالے کپڑے پہنے ہوئے ننگے ان کے گھروں میں ایک وقت کی روٹی ایک میں نہیں ہے یہی میرا ماضی تھا اور میں آج چاہتا ہوں ان میں یہ مستقبل آ جائے اس سوچ کے ساتھ مانسرا کے اندر سیاست شروع کی اس سوچ کے ساتھ میں جب ایم این اے بنا الحمدللہ میں اس قابل نہیں تھا ہم سے تو وہ نائب کاظم جو اسمبلی کے اندر ڈیوٹی دے رہے تھے وہ ہم سے اچھے پانچ وقت کے نمازی ہیں تک جس کے وقت اٹھتے ہیں سچ بولتے ہیں حلال کھاتے ہیں اس سے بڑا انسان کون ہو سکتا ہے جو حلال کھاتا ہے زندہ باد کیپٹن سرور زندہ باد تو جب مجھے میاں نواز شریف صاحب نے ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے ایک پیسہ دیا تھا مانسرا کے لیے ہم نے اس پکھل کے میدان میں ایئرپورٹ بنانا تھا کتنی ہاسپٹل بننا تھا اور یہ جو یونیورسٹی ہماری آج ڈوڈیال کے مقام پر ہے اس کی یونیورسٹی میں جاوا میں بننا تھا یہاں پر کمپیوٹر کی یونیورسٹی بننی تھی اگر دوستو افسوس کہ یہ کام پایا تکمیل کو نہ پہنچ سکے 12 اکتوبر کا قادیانی انقلاب آ گیا بظاہر تو فوجی انقلاب تھا میں نے لالہ موسیٰ میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ 12 اکتوبر کے انقلاب فوجی انقلاب نہیں تھا یہ پتلے پردہ نواز شریف کی اس حکومت کے خلاف پاکستان میں موجود قادیانیوں کی سازش تھی جو یہ چاہ رہے تھے کہ میاں نواز شریف اس ملک میں شریعت نہ لا سکے مارچ کے مہینے سے پہلے اس کو فارغ کر دیا اور میں نے کہا پاکستان کے خلاف سازشیں اس وقت شروع ہوئی جب اس ملک میں پہلا قادیانی سر ظفر اللہ منسٹر بنا تھا یہ لوگ اس حقیقت کو سمجھتے ہیں مجاہد صاحب کی آواز آئی بے شک مجاہد صاحب نے مجاہد ہے نام ہی مجاہد ہے میں کہا تو مجاہدوں والے ہیں کالا ڈاکہ میں میرے ساتھ ساتھ تھے اور اس عمر میں یہ پیدل مجھ سے آگے چلتا ہے فوجگان میں پہنچا دوستو ایک عجیب بات ہے دل کرتا ہے آج میں ساری باتیں کروں تقریر نہ کروں میں دکھی دل کی بات کر رہا ہوں میں نے ایم اے کی سے فیصلہ کیا کہ میں الیکشن لڑے گا جب میں چھجر میں گیا فیاض آنے کی فاتح کے لیے تو میں نے دیکھا کچھ لوگ اس ذہن کے ساتھ بیٹھے ہیں کہ یہ ٹکٹ لائق محمد کو مسلم لیگ نون کا دیں گے اور یہ الیکشن لائق ساتھ لڑیں گے میں نے کہا نہیں ہم نے جیلیں کاٹی اور جب کھلے آگے اپنی ڈیپٹی کمشنر کی نوکری چھوڑی 7 سال جنابتی کر دی لوگوں لوگ کہتے ہیں مسلم لیگ کے لیے میں نے تو نواز شریف کے لیے کی مگر میں نے کہا اتنی بڑی قربانیوں کے بعد ہمارے مانسرا کے اندر ایک ایسا شخص مسلم لیگ